बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ होने वाला जो एक्शन है। शहबाज शरीफ बग़ैर परमिशन के, बग़ैर अदालत की इजाज़त लिए जब अदालत ने यह अहकामात जारी किए कि मुल्ज़िम इन पर्सन अदालत में पेश हों, तो मुल्ज़िम की ज़िम्मेदारी होती है कि अगर उसने बैरून मुल्क जाना है तो वो पहले परमिशन लेता है, परमिशन लेने के बाद वो बैरून मुल्क जाता है। और अगर कोई मुल्ज़िम ये कहे कि वो वज़ीर आज़म है तो वो वज़ीर आज़म होते हुए बैरून मुल्क तब जाएगा कोई ऑफिशियल सरकारी विज़िट होगा। जब आप प्राइवेट विज़िट पर जाते हैं विदाउट द परमिशन ऑफ द कोर्ट, और जब किसी को ज़मानत मिलती है, बेसिकली ज़मानत से ये मुराद होता है कि जो जिस मुल्ज़िम की ज़मानत दी गई है कि जब उसको अदालत बुलाएगी, जब अदालत तलब करेगी तो वो अदालत में पेश होगा। अब कोई शख्स बीमार है, समझ आती है, कोई शख्स किसी सरकारी इजलास में है, समझ आती है, लेकिन अगर कोई बैरून मुल्क चला जाए और वो भी प्राइवेट विज़िट पर बैरून मुल्क जाए और जिस दिन अदालत में समाअत होनी हो उस दिन जानबूझकर एक दिन मज़ीद अपना जो दौरा है उसको बढ़ा दे, तो उसके बाद ज़मानतें खारिज होती हैं, क्योंकि ये अबूरी ज़मानत है और ये डिसमिस नॉन प्रोसिक्यूशन होगी और इस पर वारंट गिरफ़्तारी भी जारी हो सकते हैं। इनके ख़िलाफ़ दो केसेस हैं। इनकी एक तो ज़मानत है वो डिसमिस हो सकती है, नॉन प्रोसिक्यूशन अदम पैरवी खारिज हो सकती है, और जो ट्रायल है जिसमें फ़र्द जुर्म आयद होनी है उसमें पेश ना होने की वजह से वारंट गिरफ़्तारी जारी हो सकते हैं। बहुत अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, और साथ मैं आपको बताऊंगा कि FIA की तरफ से जो नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है समाअत से एक दिन पहले, वो क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान की तरफ से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के वोट पर पहरा और कड़ा पहरा देने का ऐलान किया गया है आज इमरान खान की तरफ से। और इमरान खान ने यह कहा है कि इंतखाबी इस्लाहात के नाम पर अगर कोई ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हक़ के वोट उनसे छीनना चाहेगा तो इमरान खान उनके सामने दीवार बन जाएगा। कप्तान ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के वोट पर जो फ़ैसला किया है, आज बनी गाला में एक अहम इजलास हुआ है और आला सतही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आला सतह का इंतखाबी इस्लाहात कमेटी का इजलास आज तलब किया गया था, और उस इजलास में सीनियर मरकज़ी कायदीन और कानूनी माहिरीन को भी बुलाया गया था, और उसमें यह हिकमत अमली शामिल हुई है और उसमें यह हिकमत अमली सामने आई है कि जो कौमी असम्बली में मुनहरफ लोटे नूर आलम खान की तरफ से एक असम्बली के अंदर एक करारदाद और एक बिल पेश किया गया है, और कहा गया है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो हक़ वोट है वो उनसे छीनने का ये बिल था। और जब आसिफ जरदारी ये कह चुके हैं कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो मैच्योर नहीं हैं या वो इन बातों को जानते नहीं हैं, जिनका खाते हैं उन्हीं को ये गालियां देते हैं और उन्हीं को ये पागल समझते हैं और उन्हीं को ये इमैच्योर समझते हैं। और ये जो रोशन डिजिटल अकाउंट था जो इमरान खान का तोहफ़ा था पाकिस्तान के लिए, आज सोचें जिस तरीके से आपको IMF ने नो बोल दिया, सऊदी अरब ने नो बोल दिया, तो आज रोशन डिजिटल में पड़े पैसे उस अकाउंट में आज पाकिस्तान को वो बचा गए हैं और उसकी वजह से पाकिस्तान दिवालिया का शिकार नहीं हुआ। और आज आप कहते हैं कि नहीं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट नहीं देना या हम इंतखाबी इस्लाहात करेंगे। जब वोट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का है तो वो आप आसिफ जरदारी और फजल रहमान से जब बात करेंगे या उनसे मशवरा करेंगे तो आसिफ जरदारी, फजल रहमान, शहबाज शरीफ का कौन है जो बैरून मुल्क बैठा है? सारे बैरून मुल्क तो वहां पर अपना लीडर इमरान खान बताते हैं, क्योंकि उनको बाकी जब वो आसिफ जरदारी का नाम लेते हैं और वो पूछते हैं कि अच्छा आसिफ जरदारी का बैकग्राउंड क्या है, फजल रहमान और शहबाज शरीफ का बैकग्राउंड क्या है, क्योंकि बाहर की दुनिया में ऐसा नहीं चलता कि कोई मैट्रिक पास असम्बली में जाए, कोई दहशतगर्दी का मुल्ज़िम, कोई मंशियात का मुल्ज़िम, कोई करप्शन का मुल्ज़िम असम्बलियों में बैठा हो या वो बड़े ओहदों पर बराजमान हो जाए। यही वजह है कि ये चीज़ें अब इनके गले पड़ने वाली हैं, और इमरान खान ने कहा है कि वो इस बिल को जो उस कमेटी में भिजवाया गया है उसको ये अदालतों में चैलेंज करेंगे। और अदालतें जैसे आप जानते हैं कि मुख्तलिफ़ क़वानीन को वो पहले नल एंड वाइड डिक्लेयर कर चुकी हैं, तो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ कानून होगा, इमरान खान ने कहा है कि मैं उस पर पहरा दूंगा और मैं उसको ख़त्म नहीं होने दूंगा। दूसरी तरफ जो अहम समाअत होने जा रही है 14 मई को, एजाज़ हसन आवान साहब हैं जो जज हैं स्पेशल कोर्ट सेंट्रल लाहौर के, उनकी तरफ से एक ऑर्डर जारी किया गया था। 28 अप्रैल का वो ऑर्डर था और वो तहरीरी ऑर्डर एक दिन पहले जो तफसीली ऑर्डर है वो जारी किया गया, और उसके अंदर
یہ بتایا گیا کہ جو ایف آئی اے پروسیکیوٹر ہیں ان کی طرف سے یہ درخواست دی گئی تھی، ان کو ان کے بڑوں نے یہ بتا دیا تھا کہ یہ سارا کچھ ایسے ایسے ہونا ہے، اور اس پر سوال بھی بڑا اچھا اٹھایا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ جب جس وقت 11 اپریل کا یہ آرڈر ہے جو انہوں نے درخواست دی ہے، 11 اپریل کو نہ تو کوئی وزیر اعظم تھا، اور اسی دن ایف آئی اے نے نہ شہزاد اکبر کا نام، شہباز گل کا نام، اور سابق جو مرحوم ڈائریکٹر ہیں ایف آئی اے ڈاکٹر رضوان کا نام، اور جو اعظم تھے وزیر اعظم کے ان کا نام، ان لوگوں کا جو نام شامل کیا گیا ہے، اور ان کی طرف سے جو ان کا نام جو اس لسٹ میں شامل کیا گیا جو بلیک لسٹ تھی ایف آئی اے کی، پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ رات کے 1:30 بجے جب ابھی تک عدم اعتماد مکمل نہیں ہوئی تھی، جب ابھی تک جو معاملہ ہے وہ مکمل نہیں ہوا تھا، اور وزیر اعظم کی جو تعیناتی ہے یا وزیر اعظم کا جو الیکشن ہے وہ نہیں ہوا تھا، پھر آپ کیسے، کون تھا جو اس وقت ایف آئی اے کو یہ کہہ رہا تھا جب حکومت نہیں تھی، جب وزیر اعظم نہیں تھا، تو کون تھا جو ایف آئی اے کو کہہ رہا تھا کہ ان لوگوں کے نام ای سی ایل میں ڈالے جائیں؟ اور پھر بڑا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ جب یہ کہا گیا ایف آئی اے کی طرف سے یا ایف آئی اے پروسیکیوٹر کی طرف سے کہ جو مجھے ڈی جی ایف آئی اے کی طرف سے تفتیشی افسر کو کہا گیا 11 اپریل کو کہ یہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں، تو جو کنسرنڈ اتھارٹیز ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اس کیس کو آگے چلایا جائے، تو سوال ہوا کہ وہ پھر کون ہے؟ جب وزیر اعظم بھی نہیں ہے، جب کوئی کیبنٹ بھی نہیں ہے، تو پھر وہ کون تھے جو ایف آئی اے کو، اور کیا جو اس وقت کے ڈی جی ایف آئی اے تھے ثناء اللہ عباسی وہ بھی اس سازش کے کھلاڑی تھے اور اس کو آگے پورا کر رہے تھے؟ یہ سوال بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اٹھایا ہے، اور اب یہ ایک آج نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور یہ جو نوٹیفیکیشن ہے یہ اشین ایک کے شیروانی، یہ ان کی طرف سے سپرنٹینڈنٹ انچارج ہیں، ان کی طرف سے یہ جاری کیا گیا ہے، اور 13/5/2022 کو اسلام آباد سے یہ جاری کیا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ مسٹر فاروق باجوہ ایڈوکیٹ از ہیئر بائی اپوائنٹڈ ایز اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر ان دا ایف آئی آر نمبر 39/2020 آف ایف آئی اے اے سی سی لاہور with immediate effect on the terms and conditions which will be settled separately by the FIA with said advocate۔ جو ان کے آپس میں جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس ایڈوکیٹ اور ہمارے درمیان جو باقی کنڈیشنز ہیں یا جو فارمیلٹیز ہیں وہ ہم آپس میں ڈسکس کریں گے۔ اب وہ ایف آئی اے کی کیا ہو سکتی ہیں، وہ کون سا ان کو آرڈر جاری کرتے ہیں، اپنے پروسیکیوٹر کو جو نیا پروسیکیوٹر لگایا ہے کہ آیا اس کیس کو کیسے لے کے چلنا ہے، وہ ایف آئی اے نے نہیں بتایا۔ نوٹیفیکیشن میں صرف یہ بتا دیا کہ فلاں شخص اسپیشل پروسیکیوٹر ہوگا، جو پہلے جو ذوالقرنین سکندر صاحب تھے ان کو ہٹا دیا گیا ہے سماعت سے ایک دن پہلے۔ اب شہباز شریف ہیں لنڈن میں، ان کی طرف سے آج یہ ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے کہ جو موجودہ وزیر اعظم ہیں شہباز شریف وہ مزید ایک دن قیام کریں گے لنڈن میں۔ آج واپسی تھی ان کے ساتھ جو باقی مسلم لیگ نون کے لوگ گئے تھے وہ واپس آ گئے، اور 1-2 ان کے ساتھ ہیں وہ مزید ایک دن قیام کریں گے۔ جب ان کو پتہ ہے کہ آنریبل جو جج ہیں اعجاز حسن عوان صاحب وہ ایک سخت فیصلہ جاری کر چکے ہیں اور شیل کا ورڈ استعمال کیا ہے کہ ہر حال میں ملزمان نے پیش ہونا ہے، اب اگر صبح ملزمان پیش نہیں ہوتے، شہباز شریف پیش نہیں ہوتے، تو عدالت کیا کر سکتی ہے؟ کیا عدالت، اور ہمارے ہاں جو میں آپ کو عام آدمی کا قانون بتا رہا ہوں کہ جب کوئی ملزم نے ضمانت لی ہوتی ہے، عبوری ضمانت، اس میں تو ملزم کو ہر حال میں پیش ہونا ہوتا ہے، بہت بڑی مجبوری ہو تو کوئی درخواست دی جاتی ہے۔ اب یہاں پر کوئی مجبوری نہیں تھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی نے بیرون ملک جانا ہو اور وہ جس عدالت کی ضمانت پر ہو تو وہ اس عدالت کی پرمیشن کے بغیر، یہ عبوری ضمانت تھی، اس عدالت کی پرمیشن کے بغیر نہیں جا سکتے تھے۔ اچھا، پھر سمجھ آتی ہے کہ اگر کسی سرکاری وزٹ پر گئے ہوتے تو چلیں ریاست کے کام گئے تھے، اب سرکاری وزٹ بھی نہیں ہے، پرائیویٹ وزٹ ہے، اور پرائیویٹ وزٹ پر وہ بیرون ملک گئے ہیں، تو اس پر کیا عدالت کی اجازت کے بغیر یا عدالت کو انفارم کے بغیر وہ جا سکتے تھے؟ قانون کہتا ہے کہ وہ نہیں جا سکتے تھے۔ ہمارے ملک کا جو سیٹلڈ لا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ نہیں جا سکتے تھے۔ اب کیونکہ نہیں جا سکتے تھے، صبح یہ کہیں جی کہ وہ اپنے بھائی سے ملنے گئے تھے اور وہاں ایک اور مفرور اشتہاری ہے اور اس کے ساتھ مشورہ کرنا تھا اور ان سے مشورہ کرنے کے بعد چیزوں کو دیکھنا تھا، اگر تو یہ بات کریں گے یہ عدالتیں، مجھے نہیں لگتا کہ عدالت اس وقت یہ چیزیں تسلیم کرے گی، اور عدالت کے پاس یہ اختیار ہے کہ عدالت ان کی عبوری ضمانت خارج کر سکتی ہے عدم پیروی
کیونکہ ملزم حاضر نہیں ہے، اور دوسری طرف جو فرد جرم عائد ہونا تھا، جو ٹرائل ان کے خلاف جو عدالت نے کوگنیزنس لے لی ہے، اس میں عدالت اس کیس میں ملزم کے وارنٹ گرفتاری جاری کر سکتی ہے جو ملزم نہیں آیا فرد جرم کی تکمیل کے لیے یا فرد جرم کی کارروائی کو مکمل ہونے دینے کے لیے۔ اب یہ دو بڑی چیزیں ہیں کہ ضمانت خارج ہو سکتی ہے اور ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو سکتے ہیں، اور یہ عام کیسز میں جو ہمارا قانون ہے وہ ایسا ہی ہے، اور جج اعجاز حسن عوان صاحب کا جو فیصلہ ہے اس سے بھی یہی لگتا ہے کہ کل ان کو کوئی معافی نہیں ملنے والی۔ ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر یہی کہیں گے کہ میں نے تیاری کرنی ہے اور یہ کیس مجھے ایک دن پہلے ملا ہے، ابھی میں نے فائلیں پڑھنی ہے، جو بھی ہے، ملزم کو معافی نہیں ہوتی، ملزم کا عدالت میں موجود ہونا ضروری ہوتا ہے۔ دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے عدالتی نظام کو سرخرو کرے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔